बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर इनाम। पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर इस वक्त जितने भी मशहूर व मारूफ एंकर्स बैठे हैं, ये सारे शाहीन सहबाई साहब को अपना उस्ताद और गुरु मानते हैं। शाहीन सहबाई साहब दी न्यूज़ के ग्रुप एडिटर रह गए थे। मीर शकील का जो पूरा ग्रुप है उसके ग्रुप एडिटर थे। और ये जितने भी मैंने आपको बताया, आप नाम ले लें, रऊफ़ क्लासरा साहब, आमिर मतीन साहब, तलत हुसैन, इसके अलावा मोहम्मद मालिक, हामिद मीर, ये जितने भी सहाफ़ी हैं सारे, ये शाहीन सहबाई साहब को अपना गुरु मानते हैं और अपना उस्ताद मानते हैं। और वो वाक़यातन इनके उस्ताद हैं, इनको काम सिखाने वाले शाहीन सहबाई साहब हैं। अब शाहीन सहबाई साहब ने अपना जो यूट्यूब प्रोग्राम उन्होंने शुरू किया है उसका नाम है आखिरी शो। मैं अक्सर कहता हूँ कि आखिरी शो नहीं है, ये इन बदमाशिया के ताबूत में आखिरी कील है जो ये पैवस्त हो रहा है शाहीन सहबाई साहब की तरफ से। अब शाहीन सहबाई साहब ने अपने पुराने दोस्त मोहम्मद मालिक, जिनको अभी वो दोस्त कहते हैं लेकिन वो साथ ये कहते हैं कि जो भी बुरा करेगा मैं उसको उसकी राह दिखाऊंगा, मोहम्मद मालिक जो हम न्यूज़ पर प्रोग्राम करते हैं और उस्मान बुज़दार की हवाले से, उनके तबादले के हवाले से, उनको वज़ारत आला से हटाने के हवाले से फेक ख़बरें देने पे मशहूर हैं, उस मोहम्मद मालिक पर सर्जिकल स्ट्राइक की है शाहीन सहबाई साहब ने अमेरिका से। उसके ऊपर बात करेंगे, आपको वो क्लिप सुनवाऊंगा जिसके अंदर वो बता रहे हैं कि मोहम्मद मालिक के बुग़्ज़ की असल 3 वजूहात क्या हैं और क्यों मोहम्मद मालिक ये सब कुछ कर रहे हैं और इसके पीछे उनका बैकग्राउंड क्या है। और इसके साथ साथ एक और बात बड़ी खुशाइंद है, बड़ी हौसला अफजा है, बड़ी अच्छी बात है कि जो इमरान खान साहब ने रियासत मदीना बनाने का नारा लगाया था इस ममलिकत को, वो रियासत मदीना बन रही है। पाकिस्तान इस वक्त फलाही रियासत की मॉडल की तरफ जा रहा है। मैं अक्सर कहता हूँ कि हमारी रफ़्तार आहिस्ता है लेकिन हमारा सफ़र जारी है, पाकिस्तान का सफ़र जारी है, पाकिस्तान अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा है। सबसे पहले शाहीन सहबाई साहब की बात करते हैं, जिन्होंने अपने यूट्यूब चैनल में जब उनसे सवाल पूछा गया कि मोहम्मद मालिक ने उस्मान बुज़दार साहब के तब्दीली के हवाले से ख़बर दी है और एक दफ़ा पहले भी वो दे चुके थे, तो इसका क्या बैकग्राउंड है। तो इसके ऊपर शाहीन सहबाई साहब ने कहा कि मैंने वज़ीर आज़म से पूछा और वज़ीर आज़म ने कहा नो वे। ये छोटा सा क्लिप है, ये अगर आप सुन लें तो आपको पता चलेगा कि क्या बैकग्राउंड है इस पूरी ख़बर का और वज़ीर आज़म साहब ने क्या कहा है। मालिक साहब हमारे बहुत पुराने दोस्त हैं, हमने उनके साथ काम भी किया है, हम साथ बैठते हैं, उठते हैं, बिल्कुल बड़े। लेकिन जहाँ तक काम की बात है, जहाँ तक वो बातें करते हैं, उस पर हमें कोई उनको खामखा माफ़ नहीं करना। अगर उन्होंने कोई गलत काम किया है तो बिल्कुल उनको पकड़ना है। 2 दिन पहले मालिक साहब ने बड़े अथॉरिटी के साथ ये खबर चलाई अपने प्रोग्राम में और उसके बाद फिर उनके चैनल ने बाकायदा उसको हेडलाइंस बना के बार बार रिपीट किया कि प्राइम मिनिस्टर ने डिसाइड कर लिया है कि जी पंजाब के चीफ मिनिस्टर को हटा दिया जाएगा। आपने भी सुनी होगी, हर जगह ये खबर चल रही है और चली। मैंने तो सर 2 दिन पहले से वो प्राइवेटली यूट्यूब के ऊपर भी मुख्तलिफ चैनल पे ये बात कर रहे हैं। मैंने डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर से पूछा, उन्होंने कहा नो वे, दिस विल नॉट हैपन। अब उनके सोर्सेज क्या थे, मालिक साहब के सोर्सेज क्या थे, जरा मैं उनसे पूछूंगा कि जी आप दोबारा चेक करें अपने सोर्सेज से, क्या वो आपको मिसलीड कर रहे थे या क्या आप लोगों को मिसलीड कर रहे थे, या चक्कर क्या था जो आप खामखा सब लोगों को हेडलाइंस बना बना के कह रहे थे कि वो जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर कहते हैं नो वे। अब नो वे का मतलब नो वे, अब अगर वो नो वे यस वे हो जाए तो आई डोंट नो, लेकिन ये कि फिलहाल अभी तक इट इज नो वे। मालिक साहब का बैकग्राउंड ये जी 2 क्लिप हैं, इनको जोड़ा गया है आपस में। पहला क्लिप आपने सुन लिया है, दूसरा फिर सुनवाता हूँ। पहले क्लिप में वो ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, मैंने पूछा है उनसे, वज़ीर आज़म साहब से, वो कहते हैं नो वे। नो वे का आप मतलब सारे बखूबी जानते हैं कि नो वे कितनी, एक नो होता है लफ्ज़ जो सादा बोलते हैं, नो वे जब उसके साथ लगाया जाता है तो उसकी शिद्दत, उस इनकार की शिद्दत क्या होती है यह आप बेहतर समझते हैं। अब इसमें उन्होंने बताया है कि मालिक साहब को अपने सोर्सेज़ रीचेक करने चाहिए, क्या उनके सोर्सेज़ उनको गुमराह कर रही हैं या वो ख़ुद से अपनी ख्वाहिश को ख़बर बनाकर पेश कर रही हैं। अब आते हैं वो 3 वजूहात जो बड़ी मज़े की, आप सुनेंगे तो आपको हैरानगी होगी कि ये वो मोहम्मद मालिक हैं जो कहते थे वज़ीर आज़म का मैं गिरबान पकड़ूंगा अगर कोविड से पाकिस्तान में लोग मरे, और साथ ये भी कहते थे कि मैं
وزیر صحت کا پکڑوں گا گربان، یا وزیر خزانہ کا پکڑوں گا، یا جو NCOC کے لوگ ہیں ان کا، تو وہ محمد مالک کیوں یہ باتیں کرتے تھے یہ آپ سنیے گا۔ کہ مالک صاحب نون لیگ کے زمانے میں PTV کے مینیجنگ ڈائریکٹر بنے، ایک پھر مریم نواز کا جو میڈیا سیل تھا اور جو وہ ان کا ایک پرائیویٹ گروپ تھا، اور جو پرائم منسٹر ہاؤس میں ہی بیٹھتا تھا، اور بہت سارے لوگ اس میں پولیٹیشین تھے اور زیادہ تر میڈیا کے لوگ تھے، اس میں بھی شامل تھے۔ اور وہاں سے جب وہ ہٹے تو پنجاب میں جا کے وہ شہباز شریف کی ایک ٹاسک فورس کے چیئرمین بن گئے، وہ بھی میڈیا ریلیٹڈ تھی جی۔ اب یہ تینوں کئی سال انہوں نے ان کے ساتھ مل کے باقاعدہ کام کیا، اور جو بھی لینا دینا تھا، جو میڈیا کے حوالے سے اشتہار، یہ وہ جو بھی تھا ان کا کام، مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتہ کیا کرتے تھے وہ، لیکن یہ کیا، اور ان کی ایفیلیشن بڑی کلیئر ہے۔ جی جناب، 3 جگہوں پہ کام کیا ہے۔ سب سے پہلے نون لیگ نے ان کو چیئرمین PTV، مینیجنگ ڈائریکٹر PTV لگایا، اور جب یہ وہاں سے فارغ ہوئے تو اس کے بعد یہ مریم نواز کی جو بدنام زمانہ ٹیم تھی، جو میڈیا سیل بنایا گیا تھا پاک فوج کو گالیاں دینے کے لیے، اس میں یہ بھرتی ہوئے۔ اور اب یہ منصور علی خان بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ میں آپ کو کنفرم اطلاع دے رہا ہوں اپنے سورسز سے کاؤنٹر چیک کرنے کے بعد، کہ منصور علی خان بھی اس میڈیا ٹیم کا حصہ تھے۔ یہ لاہور کے اندر اور اسلام آباد PM ہاؤس کے اندر نواز شریف کی جب ٹیم بنی تھی، مریم نواز کی ٹیم، ان کو جا کے یہ ٹریننگ دیتے رہے ہیں یہ منصور علی خان، جو اب بیٹھ کے بھاشن دیتے ہیں اور اپنی کم تر سوچ اور غلاظت جو ہے اس کو صحافت کا لبادہ اڑا کر وہ ہم سب کو پڑھانا چاہتے ہیں۔ تو محمد مالک اور منصور علی خان سمیت بہت سارے لوگ تھے، ہم ان سب کے نام جانتے ہیں، جو بہت بڑے پارسا بنتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ یہ کیا کرتے رہے ہیں اور کس طریقے سے کرتے رہے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے، ویسے تو اب ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے۔ تو یہ محمد مالک جو ہیں بہت شریف آدمی بنتے ہیں اب، یہ مریم نواز کی اس ٹیم کا حصہ تھے جو فوج کو گالیاں دیتی تھی، اور گالی کا کلچر پاکستان میں پراپرلی انہوں نے لانچ کیا تھا ابھی 4 سال 5 سال پہلے۔ جب یہ یہاں سے بھی ہٹے، مریم نواز کا وہ میڈیا سیل انہی کی دور حکومت میں ہی ختم ہو گیا، بہت برے طریقے سے ختم ہوا، وہ آپ سب جانتے ہیں۔ اس کے بعد یہ چلے گئے شہباز شریف کے پاس، اور وہاں جا کر ایک ٹاسک فورس بنائی گئی میڈیا کی، اور اس کے یہ چیئرمین بن گئے۔ اور شاہین صاحب صاحب کا جو سب سے خطرناک لفظ ہے وہ یہ کہ ان کی ایفیلیشن تو ہے، یعنی نون لیگ کے ساتھ ان کی ایفیلیشن ہے، یہ نون لیگ کے کارکن ہیں، نون لیگ کے ممبر ہیں، نون لیگ کے سینئر رہنما ہیں، جو صحافت کے لبادے میں یہ دوسری دفعہ عثمان بزدار کی خبر غلط قرار دے رہی ہیں، وہ یہ غلط خبر یعنی دے رہی ہیں، فیک نیوز دی ہے۔ اور اس کے اوپر جب ارسلان خالد نے ان کو کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا، تو آگے بڑے مضحکہ خیز اور بھونڈے اور غلط انداز میں انہوں نے ارسلان خالد کا مذاق اڑانے کی کوشش کی کہ آپ کون ہیں اور آپ کس کیپیسٹی میں مجھے جواب دے رہے ہیں، جبکہ اب ان کے دوست نے ان کو جواب دیا ہے، تو امید ہے ان کو سمجھ آ گئی ہوگی، جبکہ ابھی تک محمد مالک نے ویسے اس کا کوئی پراپر جواب نہیں دیا۔ اب آتے ہیں اسلامی فلاحی ریاست مدینہ کی طرف۔ آپ کو یہ جان کر بڑی حیرت ہوگی، جو ہمارا احساس پروگرام ہے اس کے اندر تقریباً 250 یعنی 250 پروگرامز ہیں۔ یہ احساس کا جو نام جب ہم لیتے ہیں تو جس کے بڑے جو پروگرام ہیں وہ احساس آمدن ہے، احساس روزگار ہے، احساس بلا سود قرضے ہے، احساس شیلٹر ہے، احساس لنگر خانے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ احساس اسکالرشپس ہیں، انڈر گریجویٹ اسکالرشپس ہیں، احساس بیوہ اسکالرشپ ہے، یعنی یہ 10-15 جو میجر ہمارے سامنے آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری جب ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ سے ملاقات ہوئی تھی یوٹیوبرز کی، تو انہوں نے ہمیں بتایا تھا تقریباً 245 پروگرام کام کر رہے ہیں اس احساس کی چھتری کے نیچے۔ اور ایک جو یہ وزیر اعظم کا خواب تھا، یہ غالباً مخدوم شہاب الدین جو ہمارے دوست ہیں نوجوان، انہوں نے سوال کیا تھا جب وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی تھی ان کی، کہ آپ کی نیو ایئر ریزولوشن کیا ہے؟ تو نیو ایئر ریزولوشن وزیر اعظم کی یہ تھی کہ میں چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی بھوکا نہ سوئے۔ اور آج اس پروگرام کا جو ہے وہ افتتاح کیا گیا ہے، جس کا نام ہے میلز آن ویلز، یعنی ایک پہلے دسترخوان تو لگے ہوئے تھے بڑے شہروں میں، اور شیلٹر جو بنائے گئے ہیں، پناہ گاہیں بنائی گئی ہیں، اس کے اندر بھی کھانا ملتا ہے، 3 وقت کا کھانا ملتا ہے، وہ بھی پہلے سے موجود تھا، لیکن اب یہ بنایا گیا ہے ایک دسترخوان، چلتا پھرتا دسترخوان،
اور یہ چلا کرے گا ان علاقوں میں جہاں غریب مزدور ہوتے ہیں جو واپس نہیں آ سکتے، یعنی جہاں وہ مزدوری کر رہے ہیں وہاں سے اٹھ کے وہ لنگر خانے سے جا کے نہیں کھا سکتے، وہاں تو وہ اس کو ملے گا جو وہاں بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا یہ غریب علاقوں میں اڈوں پر اور اس طرح کی جو پاپولیٹڈ جگہیں ہوتی ہیں یا غریب ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے کھانے کا بندوبست کیا گیا ہے تاکہ ہر طرح سے ہر وقت ہر غریب کو کھانا مل سکے۔ تو یہ ایک بہت بڑا قدم ہے۔ آپ اس کے اوپر جتنی مرضی تنقید کر لیں، جتنا مرضی ہنس لیں، اور احساس پروگرام کے نیچے، احساس آمدن کا پروگرام کے نیچے وہ بھینسیں اور مرغیاں بھی دی گئی تھیں، اور میں نے یہ سوال بھی کیا تھا ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے، اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کو بڑا دکھ ہوا، بڑی تکلیف ہوئی جب لوگوں نے یہ بھینسیں اور مرغیوں والے پروگرام کے اوپر تنقید کی تھی۔ ابھی بھی لوگ اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو اسلامی فلاحی ریاست کا نعرہ ہے وہ اپنی تکمیل کی جانب جا رہا ہے۔ پاکستان ایک بہتر مملکت کی طرف جا رہا ہے۔ احساس اور رحم ہی وہ چیزیں ہیں جو کسی بھی جنگل کو معاشرہ بناتی ہیں، اور الحمدللہ ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں وہ احساس اور رحم سے مالا مال ہیں، اور اسی احساس اور رحم کے تحت یہ پروگرام چلایا جا رہا ہے جو کہ بہت خوش آئند ہے۔ تو یہ تھی دو بڑی خبریں، ایک ریاست پاکستان جو ریاست مدینہ بنانے کا خواب ہے اس حوالے سے، اور دوسری جو ہمارے سو کالڈ معزز اینکر صاحب ہیں محمد مالک، ان کے اوپر جو سرجیکل سٹرائک کی ہے شاہین صاحبائی صاحب نے، اس حوالے سے۔ امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔